अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। और नाज़रीन, प्रोग्राम में कराची के मामलात पर हम गुफ्तगू करेंगे। उससे कबल आपसे दरख्वास्त करेंगे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। काफ़ी तादाद में लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। वीडियोस ज़रूर देख रहे हैं आप लोग, लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक शेयर कीजिए, अपने कमेंट से आगाह कीजिए। जावेद शाह साहब, मैं जानना चाहूँगा यहाँ कराची में इस वक्त एक दफ़ा फिर, इससे कबल भी ये मामला चंद साल कबल उठा था और अब दोबारा से इस मामला पर जो है अदालत ने नोटिस लिया है। मार्टन रोड, क्लेटन रोड, जहांगीर रोड की जो ये आबादियाँ, ये जो पट्टी है पूरी हमारी तिनहट्टी से लेकर गुरु मंदिर तक, और इस तरह से अगर आप आ जाएं घूम के चारों तरफ इस इलाके के, तो जेल रोड वगैरह के इलाके जिसमें आते हैं, इन आबादियों को दोबारा ख़तरा लाक हो गया है, क्योंकि इनको मस्मार करने के जो है ऑर्डर एक दफ़ा फिर जारी हुए हैं। आप इस मामले को कैसे देख रहे हैं? इसके साथ साथ कराची में जो ये मसरूफ़ शाहराहों पर और गुंजान आबादियों के बीचों बीच जो शॉपिंग मॉल्स इस वाक़ हैं, जिनमें अभी गुज़श्ता दिनों आरजे मॉल जौहर मोड़ के पास है, वो जहाँ पर 11 अफराद जहाँ बग भी हुए थे और काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोग ज़ख्मी भी हुए थे। इसके बाद अब आयशा मंजिल शाहराह पाकिस्तान पर आयशा मंजिल के करीब अरशी सिनेमा जहाँ होता था, वहाँ अरशी शॉपिंग सेंटर के अंदर आग लगी और लोगों के कारोबार तबाह बर्बाद हो गए, लोग सड़कों पर आ गए, आप समझें। तो ये तमाम वाक़यात जो पे दर पे शुरू हुए हैं, कल एक और जगह आग लगी सिटी कोर्ट के पास, जो सिविल हॉस्पिटल में। जी हाँ, तो ये आप मामलात को कैसे देख रहे हैं जावेद शाह साहब? ये कहाँ गफलत है? फायर ब्रिगेड के पास जदीद सहूलियात का फुकदान है? कोई सियासी अंसर इसमें है? या आप ये कैसे देख रहे हैं? ये इन चीज़ों के ऊपर सबसे पहले मैं चाहूँगा मार्टन रोड और क्लेटन रोड, जहांगीर रोड वाले मामले के ऊपर जो है आप जो ताज़ा तरीन इत्तलात से बताइए। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब। ये मार्टन रोड और जहांगीर रोड ये सरकारी अंग्रेज़ों के ज़माने की ये बैरकें बनी हैं, जी हाँ। और अब इन बैरकों में सरकारी मुलाजमीन रहने लगे वफाकी। जब पाकिस्तान का कैपिटल कराची में जब था, तो जब यहाँ ये सेक्रेटरीट के जो मुलाजिम थे उनको अलर्ट किया जाता था। एक महकमा है हाउसिंग एंड वर्क्स का, स्टेट ऑफिस, वो मकान अलर्ट करता है। मगर इधर अब ये हो गया है कि इनमें जो लोग रह रहे हैं वो रह रहे हैं, उनकी तीसरी नस्ल रह रही है। तो वो तमाम मकान जो पुरानी हालत में थे वो तोड़ दिए गए, वो मकानों को बिल्डिंग बना दी गई है और बड़े बड़े डबल मंजिला मकान बन गए हैं। और इसमें कोई रेंट वेंट भी यहाँ के लोग नहीं देते हैं, बस इलेक्ट्रिक का उनका है, वो भी कि इलेक्ट्रिक दे रही है। ये एक बड़ी गुंजान आबादी है, सेंट्रल में है जी कराची जी के। जी हाँ। तो ये जहांगीर क्लिंटन क्वार्टर और ये सब मार्टन रोड, अब इसके मुताबिक बार कैसे चले, इसमें बड़े बड़े बिल्डर्स की निगाह है इसके ऊपर। ये ज़मीन ऐसी है, इस पे आगा खान जो है उनकी भी निगाह है। आगा खान ने भी ये केस लड़ा था, और लोग कुछ बताते हैं कि ये आगा खान की ही ज़मीन है, क्यों इस पे उनका है, क्योंकि अंग्रेज़ों के ये एक ज़माने में बैरकें होती थी, फिर ये अस्तबल भी इसमें होते थे, और बड़ी बड़ी, तो अब तो वहाँ बड़े बड़े मकान बन गए हैं। और इस इलाकों में जी हाँ। 80 गज के जिनको मकान थे अलाट हुए थे, वो 80 गज के मकान नहीं रहे, वो 200 और 120 और यानी कि 150 गज के बने हुए। तो इसमें लोग रह रहे हैं। अब इस आबादी को बिल्कुल यहाँ से हटा देना एक बहुत बड़ा ये वो है इंसानी यानी कि नुकसान होगा, इसमें अमन अमान का भी बड़ा मसला होगा। तो इस पे अब मुतादिद बार कोर्टों में पहले भी माजी में भी इस पे फैसले हुए हैं, और फिर सिंध हाई कोर्ट में भी फैसला हुआ था, फिर इस पे इन्होंने पटिशन दायर, मिनिस्ट्री हाउसिंग एंड वर्क्स वफाकी इमलाक है ये तमाम। तो इसको ये कैसे चलते हैं फिर रुक जाते हैं, फिर इस पे इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे क्योंकि आबादी है, इतनी बड़ी आबादी को मुतबादिल जगह दी जाए या कोई हाउसिंग सोसाइटी बना के दी जाए। अब जो नए लोग सरकारी मुलाजमे बन रहे हैं उनको अलाट किया जाता है मकान, उन जगहों में उनको अलाट नहीं किया जाता, क्योंकि वहाँ सरकार के मकान ही नहीं है। वो मकानों पर डबल मंजिला ट्रिपल मंजिला मकान बने हुए, और वहाँ काबिज लोग हैं, और यानी कि जो असली जिनके अलाट हुआ था वो तो मर खप गए।
ملک کی کوئی تیسری نسل رہتی ہے. تو یہ اس کا فیصلہ تو بہت دن سے یہ کورٹوں میں کیس چل رہے ہیں جی اور ہاں اس جی کی ہاں. یہ بات چلتی ہے مگر پھر رک جاتی ہے, امپلیمنٹ نہیں ہوتا اس پہ. اچھا تو اس ہم میں نے سیاسی اس ہاں میں جو اس سیاسی میں پارٹیاں سیاسی ایشو بھی جی ہے. پہلے ایم کیو متحدہ پاکستان نے پہ کوشش کی تھی کہ کسی طریقے سے نا یہ ان کو مالکانہ حقوق دے دیا جائے اور ان کو یہ تمام ان کی جو پینشن ہے یا وہ ہے اس کو پیسہ لے کے ان کو ایک سستے داموں پہ ان کو بیچ دی جائے اور ان کو جو رہنے جی والے جی ہیں ان کے لیے رہائش کا فقدان نہ کیا جائے. تو یہ طریقے سے اپنے ووٹر ہیں, کیونکہ اس میں زیادہ تر متحدہ کے ووٹر ہیں یہاں جو جی رہتے ہیں, زیادہ تر رہائشی جو ہے مہاجر آبادی ہے. مہاجر آبادی اردو اس پہ. تو اس حوالے سے اب منسٹری ہاؤسنگ ورک کہتی ہے, وفاقی حکومت کہتی ہے جو ہمارے نئے ملازمین ان کو کہاں دیں. کراچی میں 2 آبادی ہیں وفاقی, ایک پرانی ایک یہ کلنٹن اور جہانگیر کوٹ اور ایس ٹی ایریا فیڈرل کیپیٹل ایریا. تو یہ جی جی تمام میں ناجائز قابضین اس میں رہتے ہیں اور اس میں جو سرکاری ملازمین ہیں وہ یہاں سے جا چکے ہیں اپنے مکان بیچ کے. اب آپ یہ دیکھیے المیہ مکان سرکاری بیچ دیا انہوں نے, تو یہ بھی ایک غلط بات ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. بہرحال اگر ایک المیہ جنم لے گا, اگر ان تمام آبادی کو منتقل کیا, متبادل ان کا صحیح انتظام ہونا چاہیے یا ان کو پیسے دینے چاہیے, جو بھی کچھ ہو, مگر ایسا ہو کہ انسانی المیہ نہ ہو کو, یعنی کہ رل نہ جائے. غریب لوگ رہتے ہیں وہاں, زیادہ تر متوسط طبقے کے پسے ہوئے متوسط طبقے کے لوگ رہتے ہیں, جی. اس لیے ان کو آپ متبادل جب تک جگہ نہ دی جائے تو جب تک ان کو میں سمجھتا ہوں بے دخل نہ اچھا کیا جاوید جائے. صاحب دوسری چیز جو پے در پہ آتش زدگیوں کے ہاں تو واقعات اس ہیں. پہ آتش زدگی کی جو وارداتیں, اس پہ ایک تشویش کی لہر ہے. جو شہر کا شہری ہے, پرامن شہری, وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ یہ واقعات متعدد بار ہو چکے ہیں اور یک کے بعد دیگر ہو رہے ہیں. ایک یہ گلستانی جرم میں ہوا RJ, اور اس کے بعد اب یہ عرشی جو جی عرشی اس پہ ہو گیا. عائشہ منزل میں. یہ عرشی جو ہے, میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ عبدالوحید عرشی تھے. ان صاحب کو یہ پیپلز پارٹی کے وزیر بنے تھے, ان کو یہ جگہ الاٹ ہوئی تھی, تو انہوں نے یہ ایک سنیما بنایا تھا, عرشی سنیما تھا. اب پھر یہ پلازا میں تبدیل ہو گیا. تو اب اس میں یہ آگ لگی, کافی جانی لوگوں کا نقصان بھی ہوا, کچھ جانوں کا, اور مال کا بڑا نقصان ہوا ہے. یہ جو صورتحال ہے, اسی طریقے کا سول اسپتال میں اندر آگ لگ گئی. تو یہ جو متعدد بار اس کی میں سمجھتا ہوں ایک تحقیقات کرانی چاہیے. اور ہمارے جو وزیر اعلیٰ ہیں, یہ تو جسٹس رہ چکے ہیں سابقہ, تو ان کو چاہیے فوری طور پہ اس کی ایک کمیٹی بنائیں اور اس کی تحقیقات کی جائے, گہرائی میں جایا جائے. کہیں کوئی بھتے کا تو شخصانہ نہیں ہے ان پلازاؤں سے. میں یہ سمجھتا ہوں کہیں کوئی شرپسند عناصر یا بھتہ خور ان سے بھتہ لے رہے ہوں کیا. ہر جگہ ایک دم اچانک یہ وارداتیں آتش زدگی کی شروع ہو گئی. واقعات جو ہاں, ہو رہے یہ ہیں. یہ کیا ہے, نظر آتش تو نہیں کیا جا رہا ان اچھا لوگوں جاوید کو, صاحب یہ ایک یا اور یہ کوئی اس میں بھتے کا شاخسانہ تو نہیں. تو اس کی مکمل تحقیقات کی جائے اور اس کے کیفر کردار بجائے. اگر کوئی مجرم ہے, اگر کوئی غفلت ہے انسانی, اس کو بھی, اور اس میں یہ بھی دیکھا جائے کہ جو آگ بجھانے کے آلات وہاں موجود تھے, یا جو فائر بریگیڈ ہے اس کے پاس, ان کو فائر بریگیڈ والے کہتے ہیں ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے, پھر بھی وہ لوگ اس حالت میں بھی آتے ہیں. تو اس کو بھی میں سمجھتا ہوں اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. اور بلڈنگ کے اندر آلات ہونے چاہیے آگ بجھانے کے. اور یہ تو رکھتے ہی نہیں ہے بلڈنگوں میں, بلڈنگ بنا دیتے, یہ نہیں سوچتے کہ کل یہاں آگ بھی خدا نہ خواستہ لگ سکتی ہے. کیسے اس کا جی ہاں جی, اتنا بند کر دیتے کہ باہر نکل نہیں نکلنے سکتے تک لوگ, کا راستہ فائر راستے نہیں ایگزٹ نہیں ہوتے. بناتے. یہ جو تاجر تنظیمیں ہیں, ان کو جہاں احتجاج کر رہی ہیں, ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے جو پلازا بنے اس میں پہلے یہ راستے دیکھنے چاہیے نکلنے کے, ایمرجنسی میں کیا ہے, اور اس میں آگ بجھانے کے آلات کا کوئی کمرہ موجود ہے یا نہیں ہے, سیفٹی کا, یہ سب چیزیں ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں جو تحقیقات کی جائے, جو غفلت کا مرتکب ہے, بلڈر مرتکب ہے, تو اس کو بھی سزا لگائی جائے. اگر کوئی اس میں شرپسند عناصر یہ وارداتیں کر رہے ہیں جلانے کی, تو ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. تو اس میں سمجھتا ہوں مقبول جعفر صاحب جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں, اس میں خصوصی کمیٹی قائم کریں گے, اور لازمی جو مکین وہاں سے نکل کے روڈ پہ آ گئے ان کو معاوضہ بھی دیا جائے. اور اتنا معاوضہ تو بہرحال نہیں دے سکتی اس حکومت بھی, مگر ان کو معاوضہ دیا جائے, ان کے کاروبار کو, غریب لوگ ہیں کو دوبارہ چلایا جائے. کیونکہ یہ ایک المیہ ہوا ہے, جائیداد سے محروم ہو گئے, اپنے کاروبار سے محروم ہو گئے لوگ. اس پہ توجہ دی جائے فوری طور پہ. بہت شکریہ جاوید صاحب. ناظرین اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اس درخواست کے ساتھ کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے, ویڈیوز کو لائک شیئر کیجیے, اور اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے. اللہ نگہبان.